अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन बुध कैसा रहेगा। 25 मार्च आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुर्ज हमल, आपके जो भी हालात हैं इनको लेकर आज आपको मुस्बत इक़दामात करने की ज़रूरत है, जो कि आप अपने काम से काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं और मुश्किल हालात को भी समझदारी के साथ हैंडल कर लेते हैं। अगर आप अपने बुज़ुर्गों के जज्बात को समझते हैं तो इक़दामात करते हुए मामलात आपके हक़ में बेहतर साबित हो सकेंगे। कुछ वक्त आपको पुरएतमाद होने की ज़रूरत है। निजी ज़िंदगी के लिहाज से आज आप ज़्यादातर वक्त अपने दोस्तों के साथ गुजार कर काफ़ी ज़्यादा अच्छा महसूस करेंगे, जिससे आपको अपने मामलात में काफ़ी मदद हासिल होगी। बुर्ज सौर, अपने काम और ख्वाहिशात को लेकर आप काफ़ी परेशान रहेंगे। आज के दिन इस बुर्ज से मुंसलिक अफराद अपने काम को लेकर काफ़ी ज़्यादा पुरजोश होंगे। आज के दिन अपने प्यारों के साथ मिलकर अच्छा वक्त गुजारेंगे। ज़ाती ज़िंदगी तल्लुकात को खुशगवार बनाने के लिए ये वक्त आपके लिए बेहतरीन साबित होगा। मोहब्बत के मामलात में आज आपसे कुछ गलत फहमियाँ हो सकती हैं। कारोबारी मामलात आज आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेंगे। कारोबारी मामलात में मुश्किल सूरत-ए-हाल से बचने के लिए आपको समझदारी से काम लेने का मशवरा दिया जाता है। आज आप जो भी काम करें उसमें आपको एहतियात बरतने की ज़रूरत होगी, वरना आप अपना नुकसान कर बैठेंगे। बुर्ज जोज़ा, इस बुर्ज से मुंसलिक अफराद अपनी एक ही रोज़मर्रा की ज़िंदगी से काफ़ी ज़्यादा उकता जाएंगे। अपनी बोरियत को ख़त्म करने के लिए आज आपकी हौसला अफजाई की जाएगी। मोहब्बत के मामलात में आज आपके तमाम शकूक व शुबहात ख़त्म हो जाएंगे। आज इस बुर्ज से मुंसलिक अफराद की शादी की बात आगे बढ़ने के मौके काफ़ी हैं। मुलाजमत से मुतल्लिका अफराद को आज जॉब तब्दील होने के अमकानात नहीं हैं। माली ज़िंदगी में आज आपको काफ़ी फ़ायदेमंद सरमायाकारी करने का मौका मिलेगा, जिससे आप अपने मुस्तकबिल के लिए अच्छा सरमाया जमा कर सकेंगे। बुर्ज सरतान, इस बुर्ज से मुंसलिक अफराद के लिए आज का दिन बेहतरीन रहेगा। आप खुशी के साथ समाजी मामलात में हिस्सा लेंगे। दोस्तों के साथ वक्त गुजारने के लिए आपको बेहतरीन मौके फराहम किए जाएंगे, जिससे कुछ ही वक्त के लिए अपनी टेंशन को भूल जाएंगे, लेकिन हसासियत से खुद को दूर रखें। मोहब्बत के मामलात में आज का दिन आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। पेशेवराना लिहाज से आपके नज़रियात को ठुकरा दिया जाएगा। यही वक्त है जब आप लोगों को दिखा सकते हैं कि आप क्या कर सकते हैं। माली लिहाज से अगर अपनी किस्मत को आजमाना चाहते हैं तो यकीनन आज आपको काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा, जो आप सोच समझ कर इस्तेमाल करें। बुर्ज असद, आज बहुत से फ़ैसले लेने के बाद आपको इत्मीनान की ज़रूरत महसूस हो सकती है, लेकिन कुछ मामलात आपके लिए काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन साबित हो सकते हैं, जिनकी वजह से अपने मामला से वक्फ़ा लेने की कोशिश भी करेंगे। मादी लिहाज से आज आपको सख्त मेहनत और आपको इत्मीनान को इख्तियार करने का मशवरा दिया जाता है। माली
مستقبل کے لیے آج آپ کو اہم کام سونپے جائیں گے۔ اب یہ سب آپ کی دلچسپی پہ ہے کہ آپ اپنی صلاحیتوں کا استعمال کس طرح سے کرتے ہیں اور کن طریقوں سے کرتے ہیں۔ برج سنبلہ، اس برج سے منسلک افراد کو سیاروی محرکات کی وجہ سے آج اپنے کام سے ہٹ کر صحت کے کچھ معاملات کی طرف وقف کرنا پڑے گا۔ آج کچھ معاملات کی وجہ سے کافی زیادہ پریشان رہیں گے۔ تمام قسم کے پرجوش صورتحال سے خود کو دور رکھیں۔ آپ کے ارد گرد وہ تمام لوگ جو کہ آپ کو مکمل طور پر سپورٹ کرتے ہیں، ان سے آج آپ کو خوشی ملے گی۔ مستقبل کے حوالے سے حالات سے سمجھوتہ کرنے کی ضرورت محسوس ہوگی۔ اگر آپ پر کافی زیادہ ذمہ داریاں بھی ڈالی جائیں تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو مدد فراہم کی جائے گی، تو اپنے معاملات کو سوچ سمجھ کر سر انجام دینے کی ضرورت ہے۔ برج میزان، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو پیاروں کے ساتھ کچھ وقت گزارنے کا موقع ملے گا۔ اپنے تمام فیصلوں میں والدین کو شامل کرنا صرف اس لیے ہوتا ہے کہ بچوں کے لیے اچھے فیصلوں کو سر انجام دیا جا سکے۔ نجی زندگی میں مضبوط ساتھی کی شخصیت آج آپ کی طرف بڑھی رہے گی۔ کام کے حوالے سے آپ کو کچھ خاص اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ مستقبل کی ترقی کے لیے آج آپ کو کتنی محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ مالی ترقی کو حاصل کرنا آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا۔ برج عقرب، سیاروی محرکات آج آپ کو موقع دے گی کہ جب آپ اپنی تمام صلاحیتوں کا استعمال کریں تو معاملات آپ کے حق میں بہتر ثابت ہوں گے۔ زیادہ منصوبہ بندی سے خود کو ابھی دور رکھیں۔ کسی بھی قسم کی ندامت محسوس کیے بغیر اپنے شوق کے لیے خود کو مکمل طور پر وقف کر دیں۔ ساتھیوں پر بھروسہ کرنا آپ کو کسی بھی بڑی مشکل میں نہیں ڈالے گا۔ محبت کے معاملات میں آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ پورے اعتماد کے ساتھ اپنے سینئرز کے ساتھ مشوروں پر عمل کریں۔ اچھے مالی فائدوں کے لیے آج آپ کو اپنے معاملات میں مزید محنت کرنے کی ضرورت محسوس ہوگی۔ آج آپ کو کافی موقع ملیں گے جن کا صحیح استعمال کر کے آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ برج قوس، آج کچھ معاملات میں آپ کا موڈ خراب ہو سکتا ہے۔ توانائی کی وجہ سے معاملات کافی زیادہ خراب بھی ہو سکتے ہیں۔ اپنے مقصد تک رسائی حاصل کرنے میں آج آپ کو صحیح راستوں کا انتخاب کرنے کی ضرورت ہے۔ محبت کے معاملات میں آج آپ جذباتی لحاظ سے خطرات کو مول لیں گے۔ خود کو اپنی حدود تک منظم کرنے میں آج آپ کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، محتاط رہیں۔ اپنے موجودہ بجٹ پر ایک نگاہ ڈالنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ اپنے خطرات کو کم کرنا چاہتے ہیں تو مثبت طریقے سے معاملات میں ہم آہنگی لانے کی ضرورت ہے۔ برج جدی، اس برج سے منسلک افراد آج کاروباری معاملات کو بہتر طریقے سے آگے بڑھا سکیں گے۔ آپ کی سماجی قوتوں میں اضافہ ہوگا۔ محبت سے متعلقہ معاملات میں آج آپ کو کافی سارے سرپرائزز ملیں گے۔ مالی لحاظ سے آپ کے پاس بہترین وقت ہے۔ جب آپ مثبت معاملات کا چناؤ کریں گے تو تب ہی بجٹ کو بہتر بنا سکیں گے۔ کاروباری لحاظ سے آپ کو جو بھی موقع فراہم کیے جائیں گے
ان کو لازمی طور پر حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ نئی ملازمت کی تلاش آج آپ کو صحیح موقع دے گی۔ صحت کے حوالے سے آپ کافی زیادہ لاپرواہی کر رہے ہیں جو کہ آپ کو ہاسپٹل کا چکر بھی لگوا سکتی ہے، اسی لیے محتاط رہیں۔ برج دلو، غیر ضروری چیزوں پر کافی زیادہ وقت گزار کر اپنی توانائی کو کھو دیں گے۔ پرجوش ہوتے ہوئے اپنی حدود کو بالکل بھی نظر انداز نہ کریں۔ مستقبل کے حوالے سے آپ کے پاس بہت سے انتخاب ہیں جو کہ آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ سکتے ہیں، لیکن جو کہ آپ دوسروں کی باتوں سے پریشان ہو رہے ہیں، لہٰذا خود پر بھروسہ رکھیں۔ آپ کو پرسکون رہتے ہوئے معاملات کو فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ محبت کے معاملات میں قریبی لوگوں کی وجہ سے آج آپ تناؤ کا شکار رہیں گے، اسی لیے جو بھی قدم اٹھائیں سوچ سمجھ کر اٹھائیں۔ برج حوت، اپنے نظریات کو فروغ دینے کے لیے آج کا دن فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آج آپ محسوس کر لیں گے کہ آپ اطمینان کے اعلیٰ درجے پر فائز ہیں۔ آپ کو اپنے جذبات کا اظہار کرنے کی ضرورت ہے۔ آج کچھ اقدامات آپ کے لیے خوشیاں لا سکتے ہیں، اپنے لیے نئے دروازوں کو کھولیں گے۔ آپ اپنے جوش اور جذبے کو فروغ دیتے ہوئے آگے بڑھیں گے۔ مالی لحاظ سے کچھ آمدنی آپ کے اکاؤنٹ میں ڈال دی جائے گی۔ بچوں کی تربیت کا انحصار ماں باپ پر ہوتا ہے، وہ جیسے مرضی کریں، تو آج آپ کو اپنے بچوں کی تربیت بہت اچھے طریقے سے کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری نئی آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔